بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، آج یہ ویڈیو بنانے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اور نسائی شریف کے اندر اس روایت کو بیان کیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، حبب الی من الدنیا النساء والطیب، کہ مجھے دنیا میں سے عورتیں اور خوشبو محبوب بنا دی گئی ہے، یعنی میری جو پسندیدہ چیزیں ہیں، جو محبوب چیزیں ہیں، وہ دنیا کے اندر عورتیں ہیں اور خوشبو ہیں، اور اسی طریقے سے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ اس حدیث میں اللہ کے نبی نے تین چیزوں کا ذکر فرمایا، جن میں دو چیزوں کے بارے میں بتلایا کہ یہ دو چیزیں مجھے بہت زیادہ محبوب ہیں، بہت زیادہ پسند ہیں، جن میں ایک خوشبو بھی ہے۔ خوشبو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کرتے تھے، حالانکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر سے خوشبو مہکتی تھی، آپ کے جسم سے، آپ کے پسینے سے خوشبو مہکتی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوشبو کا استعمال کرتے تھے۔ اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی کو کوئی خوشبو کا ہدیہ دیا جاتا تو آپ اس خوشبو کو، اس ہدیے کو واپس نہیں کیا کرتے تھے۔ چنانچہ آج ہم اسی خوشبو کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ ہم نے یہ عطر منگایا ہے عادل قادری سے، جن میں ایک شنایا عطر ہے اور ایک گفٹ پیک ہے جس کے اندر 6 عطر آتے ہیں، وہ ہم آپ کو آج دکھانے والے ہیں کہ یہ عطر کیسے ہیں۔ اور میں اس سے پہلے استعمال بھی کر چکا ہوں، جو شنایا عطر ہے یہ میں نے اس سے پہلے استعمال کیا ہے، اور میں آپ لوگوں کو اس لیے ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ آپ حضرات بھی اس خوشبو کو استعمال کریں، چونکہ یہ جو خوشبو ہے عادل قادری کی شنایا عطر خاص کر کے، یہ بڑا بہترین عطر ہے اور اس کی جو خوشبو ہے وہ بڑی لمبی ہوتی ہے، لانگ لاسٹنگ اس کی خوشبو ہوتی ہے، اور خوشبو بھی بڑی عمدہ ہے۔ یہ تو اس کا شاید بل ہے، باقی اس کے اندر ڈبے کے اندر یہ عطر آیا ہے، دیکھو یہ شنایا عطر ہے، اس کی جو خوشبو ہے وہ بڑی بہترین خوشبو ہے۔ ہم نے ہی چھوٹا ہی منگایا ہے، اس کے اندر ایک تو 5.5 ml کا آتا ہے اور ایک اس میں 12 ml کا آتا ہے، تو 12 ml والا بھی آپ منگا سکتے ہیں۔ اور اس کے منگانے کے لیے آپ کو سب سے بہترین، آپ ہماری اس ویڈیو کے اندر شروع میں آپ دیکھیں گے کہ سائیڈ میں یہ پروڈکٹ آپ کو شو ہوگا، تو وہاں پر آپ کلک کر کے یہ پروڈکٹ منگا سکتے ہیں، اور یہاں سے آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا۔ تو یہ شنایا عطر ہے جو ہم نے منگایا ہے، یہ دیکھیے بڑی خوبصورت اس کی شیشی ہے، اور اس کی جو خوشبو ہے وہ بڑی ہی بہترین ہے، بڑی لاجواب خوشبو ہے، بہت ہی بہترین خوشبو ہے، بہت عمدہ خوشبو ہے، اور 24 گھنٹے تقریباً اس کی جو خوشبو ہے وہ چلتی ہے۔ تو یہ تو شنایا عطر ہے جو ہم نے آپ کو منگایا ہے، جو آپ کو دکھایا ہے۔ اس کے بعد میں اس کے ساتھ میں ہمیں ایک پرفیوم جو ہے وہ فری ملا ہے، یہ پرفیوم ہے شاید اس کے ساتھ میں، جو ہمیں اس کے ساتھ میں گفٹ ملا ہے، تو آپ منگائیں گے تو یہ آپ کو پرفیوم بالکل فری میں ملے گا، شروع میں اگر آپ یہ منگائیں گے تو۔ یہ پرفیوم ہے، یہ بڑا بہترین پرفیوم ہے، یہ بھی اس کی خوشبو بڑی اچھی ہے، یہ گفٹ ملا ہے اس کے ساتھ میں۔ اور اسی کے ساتھ میں اس کے بعد میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس کا پورا جو گفٹ پیک ہے، یہ ہے گفٹ پیک، اس کے اندر پورا گفٹ ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں ہم گفٹ باکس، یہ بھی آپ منگا سکتے ہیں۔ اس کی جو قیمت ہے وہ 1499 اس کی قیمت ہے، باقی عطر اس کے اندر سارے برانڈیڈ ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اس کے اندر بھی ایک جو ہے شنایا ہی کا یہ ایک پرفیوم ہمارے لیے گفٹ ملا ہے اس کے ساتھ میں۔ یہ شنایا پرفیوم، یہ گفٹ اس کے اندر ہم کو فری میں ملا ہے، شنایا پرفیوم اس کے ساتھ میں۔ اور یہ اس کا جو ہے بل ہے، اور یہ ہمارا ڈبہ ہے جو اس کے ساتھ میں آیا ہے، ڈبہ ہم آپ کو ابھی دکھاتے ہیں ایک سائیڈ میں رکھ کر کے۔ یہ پیکنگ بھی بڑی عمدہ ہے اس کی، ڈبے کی، اور بڑا خوبصورت گفٹ ہے یہ، آپ اس کو دے بھی سکتے ہیں کسی کو، اور استعمال کرنے میں بھی بڑا خوبصورت ہے، کیا مہک اس کے اندر آتی ہے خوشبوؤں کی۔ یہ دیکھیے گفٹ ہے اس کے اندر ہے، اور ایک سے ایک عطر اس کے اندر ہے، ایک تو اس میں یہ سفیرہ عطر ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں،
ये बड़ी खूबसूरत इसकी खुशबू है, बहुत ही उम्दा खुशबू इसकी है। और ये है शनाया गोल्ड, आदिल कादरी का शनाया गोल्ड। इसकी जो खुशबू है वही बड़ी बेहतरीन है, बहुत ही उम्दा खुशबू है शनाया गोल्ड की, बहुत उम्दा खुशबू है। आप ये लगाएंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा। ये शनाया गोल्ड है, इसके अंदर एक रखा हुआ और एक इसके अंदर लजीना है, ये लजीना है और ये ताबिश है आदिल कादरी का, ये भी बड़ा खूबसूरत है। और AQ 365 ये भी बड़ा बेहतरीन इत्र है। और एक ये है द स्टोरी, ये भी बेहतरीन खुशबू इसकी भी बहुत बेहतरीन खुशबू है। तो ये आप गिफ्ट मंगा सकते हैं। आप ये मंगाने के लिए आप हमारी इस वीडियो के अंदर ही जो लिंक है वहाँ पर आप क्लिक कीजिए, क्लिक करके आप खुशबू इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आप मंगाइए। 5.5 ml का भी इसके अंदर आता है और 12 ml के आते हैं, तो ये तो 5.5 ml के हैं। और आदिल कादरी का शनाया जो इत्र है वो सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है इसके अंदर। और एक AQ ये भी सबसे ज़्यादा पसंद है मुझे इसके अंदर, शनाया गोल्ड। तो ये गिफ्ट भी आप मंगा सकते हैं, बड़ा बेहतरीन गिफ्ट है। तो ये 5.5 ml के तमाम इत्र हैं, 1499 आपको मिलेंगे। और इसके साथ में आपको जो है 200 रुपये का एक फ्री में ही आपको परफ्यूम भी मिलेगा। तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं हमारे इस वीडियो के ज़रिए से।